أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار، كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. میرے دوستوں اور ساتھیوں، اور میری ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں، سورۃ السجدہ کی چند آیتیں تلاوت کی ہیں. اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا، بھلا بتلاؤ کہ جو شخص مومن ہوا، جو شخص مومن ہو، کیا وہ اس شخص کے برابر ہو جائے جو فاسق ہے؟ لا یستوون، برابر نہیں ہو سکتے. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، چنانچہ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، ان کے لیے مستقل قیام کے باغات ہیں. فلہم جنات المأوی، ان کے لیے مستقل قیام کے باغات ہیں. نزولم بما کانوا یعملون، جو ان کی پہلی مہمانی کے طور پر دے دیے جائیں گے ان اعمال کے سلے میں جو وہ کیا کرتے تھے. واما الذین فسقوا، اور رہے وہ لوگ جنہوں نے نافرمانی کی، فمأواہم النار، تو ان کے مستقل قیام کی جگہ جہنم ہے. کلما ارادوا ان یخرجوا منہا، جب بھی وہ اس سے نکلنا چاہیں گے انہیں وہیں واپس لوٹا دیا جائے گا. وقیل لہم ذوقوا عذاب النار الذی کنتم به تکذبون، ان سے کہا جائے گا آگ کے جس عذاب کو تم جھٹلایا کرتے تھے اس کا مزہ چکھو. ولنذیقنہم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر، اور اس بڑے عذاب سے پہلے بھی ہم انہیں کم درجے کے عذاب کا مزہ بھی ضرور چکھائیں گے. لعلہم یرجعون، شاید کہ یہ باز آ جائے. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فرما بردار اور نافرمان ان دونوں کی زندگی کا تقابل پیش کیا. فرمایا کہ جو اللہ تبارک و تعالی پر ایمان لانے والا، اللہ کی فرما برداری کرنے والا، اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی گزارنے والا، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ اس کے برابر ہو جائے جو اللہ کی نافرمانی کرے، جو اللہ کے حکموں کو توڑے؟ جو آدمی حلال کماتا ہے اور ایک آدمی حرام کماتا ہے، دونوں برابر ہو جائیں گے کیا؟ لا یستوون، برابر نہیں ہو سکتے. ایک آدمی دنیا کے اندر
اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے مطابق احکام کے مطابق حلال کما رہا ہے، حلال کھا رہا ہے، نافرمانیوں سے بچ رہا ہے، گناہوں سے بچ رہا ہے، اور ایک آدمی جو عیش کی زندگی، رب کی نافرمانی کی زندگی، حرام کی زندگی گزار رہا ہے، برابر ہو جائے؟ ایسا نہیں ہو سکتا. بعض آدمی سمجھتے ہیں کہ یہ بھی مر گیا وہ بھی مر گیا، جنازے تو دونوں کو برابر ہے. نہیں نہیں، برابر نہیں ہے. دونوں کی موت میں بھی بڑا فرق ہے. مومن اور فرما بردار کی موت الگ ہے اور نافرمان کی موت الگ ہے. موت میں بھی فرق اور موت کے بعد والی زندگی میں بھی فرق ہے. اللہ تبارک و تعالی انصاف فرمانے والے، لہذا ایسا نہیں ہو سکتا کہ جس نے دنیا میں رب چاہی زندگی گزاری ہو، من چاہی زندگی پیچھے کر دی، رب چاہی زندگی آگے کر دی، اللہ کے حکموں کو آگے رکھا، اپنی خواہشات کو پیچھے کر دیا، اپنے جذبات کو پیچھے کر دیا، رب کے حکموں پر چلتا رہا، اس کی موت بھی بڑی اعلیٰ، اس کا آخرت کا ٹھکانہ بھی بڑا اعلیٰ. اس لیے برابر نہیں ہو سکتے، اور نہ کوئی برابر سمجھے. دنیا کے اندر کامیابی اور ناکامی کا معیار ہی کچھ اور ہے. یہاں جن لوگوں کو ہم کامیاب سمجھ رہے ہیں، یہ وہاں لوگ کل قیامت والے دن ناکام نظر آئیں گے، اور یہاں جن کو ہم ناکام سمجھتے ہیں، قیامت والے دن یہ کامیاب نظر آئیں گے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی یہاں سمجھا رہے ہیں، مؤمنین کی تسلی ہماری تسلی کا سامان، فرما برداری کرنے والوں کی تسلی کا سامان. تم گھبراؤ نہیں، دنیا کے اعتبار سے اگر تمہارے پاس عیش و عشرت کا سامان نہیں، اگر تم حلال کمانے کی وجہ سے بہت ساری چیزوں سے بچے ہوئے ہو، دل چاہتا ہے نہیں کر رہے، تو یہ نہ سمجھو کہ تمہاری آخرت کی زندگی، تمہارے آخرت کے معاملات، تمہاری موت یہ اچھی نہیں ہوگی. ایسا نہیں ہے، بلکہ جو اللہ کی فرما برداری کرنے والے ہیں، فرمایا ان کے لیے تو جنت ہے، باغات ہیں جو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بطور مہمانی ان کو پیش کیے جائیں گے، سبحان اللہ. اور ان کو کیا کیا ملے گا وہ دوسری آیات میں ہے. اور جو نافرمان ہیں، جو فاسق و فاجر ہیں، جو گناہگار ہیں، جو کافر ہیں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. جہنم، دونوں میں بڑا ٹھکانے میں فرق. اور جب بھی وہ جہنم سے نکلنا چاہیں گے، ان کو کہا جائے گا یہ وہی جہنم ہے جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے، آج تم اسی کے اندر رہو گے اور اس کے عذاب کا مزہ چکھو. اللہ مان و الحفیظ، اللہ حفاظت فرمائے. اس لیے اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے، اس وقت دنیا کے اندر مادیت کا دور ہے. اس وقت جو فیصلہ ہو رہا ہے وہ کس پر ہو رہا ہے؟ دنیا کی زندگی پر. ہمیں دنیا کی زندگی دکھائی جا رہی ہے ہر ایک کو، خاص طور پر ہماری نوجوان نسل، وہ دنیا کی زندگی دیکھتی ہے. اس کا اٹھنا بیٹھنا کیسا ہے؟ یہ ہائی فائی آدمی ہے، بڑا اچھا اسٹیٹس ہے، یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس کے پاس پیسہ بہت ہے. کیسے پیسہ آیا؟ میں بھی ایک دن امیر ہو جاؤں، اس لیے میرا مکان بھی اعلیٰ ہو، اسٹیٹس بھی اونچا ہو، عہدہ بھی اونچا ہو، منصب بھی بڑا مل جائے. نہیں نہیں، یہ کامیابی نہیں ہے. اس میں نہ سمجھنا کہ یہ کامیابی ہے، کامیابی کا مدار اس پر نہیں. کامیابی، کامیاب کون ہو گیا؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز. اللہ کا قرآن میں اعلان ہے، جو جہنم سے دور کر دیا گیا، جنت میں داخل کر دیا گیا، یہی کامیاب بندہ ہے. کامیابی کا مدار یہ ہے. اس سے اللہ راضی بھی ہے کہ نہیں ہے؟ یہ جنت میں جانے والا عمل بھی کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ اللہ راضی ہے، جنت والے اعمال ہیں، یہ بندہ کامیاب ہے. اس کی دنیا بھی بن گئی، آخرت بھی بن گئی. اس لیے بڑی اہم بات ہے، اس کو ذہن میں رکھنا ضروری ہے. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس کے بارے میں جو ارشادات فرمائے، وہ چند باتیں میں عرض کر دیتا ہوں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے بارے میں کیا ارشاد فرما کر گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں، ابن آدم تو مجھے اپنے، میری عبادت کے لیے تو اپنے آپ کو فارغ کر دے، میری عبادت کے لیے تو فارغ کر دے، میں تیرے سینے کو مالداری سے بھر دوں گا اور میں تیرے فقر کو ختم کر دوں گا، اور اگر تو نے ایسا نہ کیا، تو نے ایسا نہ کیا تو تیرا ہاتھ مشغولیت سے بھر دوں گا اور میں تیرے فقر کو بھی ختم نہیں کروں گا. اب کوئی سمجھے کہ شاید اس سے اشارہ ہے کہ بندہ کمائے ہی نہیں، کمائے ہی نہیں، دنیا میں جائے ہی نہیں،
نہیں حلال کمانا جائز ہے، گھر والوں کی ذمہ داری بندے پر ہے، اپنا کھانا پینے کا خرچہ، اپنی رہائش، اپنی بیوی بچوں کا خرچہ، والدین کا خرچہ، یہ تو ضروری ہے، حلال کمانا جائز ہے، ایک درجے میں فرض بھی ہے، ضروری بھی ہے، یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ حلال ہی نہ کمائے، نہیں نہیں، اس حلال کمانے میں اللہ کو مت بھولنا، اس لیے اللہ کا جو حق ہے اس کا وقت نکال کے رکھنا، وہ وقت نکال کے رکھو۔ آج مسئلہ یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم اللہ کی عبادت کے لیے وقت مزید نکالتے، جو وقت عبادت کا ہے وہ بھی دنیا کے لیے لگا دیا۔ نمازوں کا وقت کس میں لگ رہا ہے؟ دنیا میں، ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز کہاں جا رہی ہے؟ دنیا کمانے کے چکر میں جا رہی ہے، دنیا کمائی جا رہی ہے، دکانیں کھلی ہوئی ہیں، کاروبار چل رہے ہیں، سیٹ صاحب اپنی دکان پر بیٹھے ہیں، ملازم اپنی دکان پر ہے، کس کے لیے؟ جو وقت اللہ کا تھا وہ بھی ہم نے دنیا کو دیا۔ چل جائے کہ ہم دنیا سے کچھ اور وقت نکالتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مزید لگتے ہیں، وہ نہیں ہوا تو پھر اس کا نتیجہ سامنے ہے۔ اور جس نے اس دنیا کے اندر رہ کر اللہ کو نہیں بھولا، پانچوں وقت نماز کا بھی اہتمام ہے ماشاءاللہ، نماز کا اہتمام، اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کی تلاوت کا بھی اہتمام، قرآن کریم کی تلاوت کے ساتھ ساتھ ذکر و اذکار کا بھی اہتمام، وہ حق ادا کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کا، اسی پر اللہ کامیاب فرما رہے ہیں۔ کتنے ایسے لوگ ہیں اپنے کاروبار میں بھی مشغول ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم بھی زبانی یاد کر رہے ہیں، ایسے افراد، مرد نہیں خواتین بھی ہیں، خواتین گھر کے کاموں میں مشغول ہیں، ایسا نہیں کہ وہ فارغ بیٹھی ہے، بچے بھی ہیں، سارا کام ہے گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ۔ کہا میں نے الحمدللہ 11 سپارے حفظ کر لی، اب مزید آگے جا رہی ہوں۔ کسی نے کتنے کر لیے، کسی نے کتنے کر لیے، یہ کیا ہے؟ انہوں نے وقت نکالا ہے نا اپنا، جو ان کے پاس وقت بچ رہا تھا وہ دائیں بائیں کسی اور چیز کی نظر نہیں ہوا، وہ اللہ کی عبادت کی نظر کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کے لیے کیا، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نوازیں گے ضرور۔ ایک آدمی آیا، عرض کیا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، مجھے ایسا عمل بتائیں کہ جب میں وہ عمل کروں اللہ تعالی کا بھی محبوب بن جاؤں، لوگوں کا بھی محبوب بن جاؤں۔ بڑا زبردست سوال ہے، اللہ کا بھی محبوب بنوں، لوگوں کا بھی محبوب بنوں، ایسا کوئی طریقہ، ایسا کوئی عمل بتا دیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں ارشاد فرمائی، فرمایا دنیا سے بے رغبتی اختیار کرو، یہ بے رغبتی میں بتاتا ہوں، دنیا سے تم بے رغبتی اختیار کرو، دنیا سے تم زہد اختیار کرو، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا، اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے تم کنارہ کشی اختیار کرو، اس سے بے رغبتی کرو، لوگ تم سے محبت کرنے لگیں گے۔ آج لوگ محبت کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ دوسرے کے مال پر نظر ہے، دوسرے کے گھر پر نظر ہے، دوسری کی خوشی پر نظر ہے، اس لیے دل میں حسد ہے، اس کے بارے میں بھی آگے آ رہا ہے، نہ جانے دل میں کینہ ہے، بغض ہے، عداوت ہے، بھائی بھائی کا نہیں، بھائی ایک بھائی وہ دوسرے بھائی کی ترقی کو برداشت نہیں کر رہا، ایک بھائی کی بیوی دوسرے بھائی کی بیوی کو دیکھ کر جل رہی ہے، جلن آ رہی ہے، کس کو دیکھا جا رہا ہے؟ دنیا، تو کہاں سے لوگ محبت کریں گے؟ جب دوسرے آدمی کو پتہ چلتا نا اس کی نظر میری جیب پر نہیں ہے تو خود بخود آٹومیٹک محبت کرنے لگ جاتا ہے، جب نظر دوسرے کی جیب پر جانے لگے وہی محبت ختم۔ تو دو باتیں ارشاد فرمائیں، دنیا سے بے رغبتی اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے رغبتی، دونوں سے بے رغبتی کرو گے اللہ کے بھی محبوب بن جاؤ گے، لوگوں کے بھی محبوب بن جاؤ گے۔ اور بے رغبتی، بے رغبتی کا مطلب کیا ہے؟ دنیا دل میں نہ آئے، دنیا ہاتھ میں ہو، دنیا کا پیسہ ہاتھ میں رکھنا جائز، دنیا کا پیسہ اپنے اکاؤنٹ میں رکھ سکتے ہیں، دنیا کا پیسہ اپنی جیب میں رکھ سکتے ہیں، دنیا دل میں نہ آئے، دل میں صرف مولا ہو، دل میں صرف خالق ہو، دل میں صرف اللہ ہو، تو یہ دنیا سے بے رغبت ہے۔ یہ بے رغبتی کا نتیجہ یہ نکلا، دکان پر بیٹھا، کاروبار پر بیٹھا، دوستوں کے ساتھ بیٹھا، عورتیں اپنے گھر کے کاموں میں مشغول، کسی مرد کسی میٹنگ میں مشغول، ادھر منادی نے آواز لگائی، اللہ اکبر اللہ اکبر، حی علی الصلاح، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، جس کامیابی کے پیچھے تم بھاگ رہے ہو آؤ آؤ، وہ کامیابی ملنے والی ہے، وہ رب کے در پر ہے، یا اپنی میٹنگ چھوڑ کر، اپنے دوستوں کے ساتھ میٹنگ کو چھوڑ کر، اپنے دکان کو چھوڑ کر، اپنے کاروبار کو چھوڑ کر، اپنے سارے کام چھوڑ کر رب کے سامنے آ جاتا ہے، علامت ہے اس کے دل میں دنیا نہیں، اس کے دل میں مولا ہے۔ بہت آسان نسخہ ہے، کوئی لمبا چوڑا کام نہیں ہے، میں اور آپ اپنا جائزہ لیں وہیں پتہ چل جائے گا میں اور آپ کتنے پانی میں ہیں، ہمارے دل میں دنیا گھسی ہوئی ہے یا دل میں مولا ہے یا دل میں اللہ ہے، آیا دنیا سے بے رغبتی ہے کہ نہیں ہے، لوگوں کے مال پر نظر ہے کہ نہیں ہے،
نہ نہ کسی کے مال پر نظر نہ رکھو. اور پہلے بھی میں نے ایک مرتبہ عرض کیا تھا جس کو اللہ نے مال سے نوازا وہ لوگوں کو دکھا دکھا کر اس کو استعمال نہ کرے, نہ لوگوں کے دلوں کو جلائے, نہ اپنے اسٹیٹس لگائے, نہ اپنے فیس بک پر تصویریں پوسٹ کرے. آج میں فلاں جگہ گیا, آج میں فلاں جگہ گیا, آج اتنے اونچے ہوٹل پر بیٹھ کر میں نے کھانا کھایا, آج بچوں کے ساتھ فلاں جگہ گیا, آج میں نے نئی گاڑی لے لی. نہ نہ, اللہ نے نعمت دی ہے تو چھپا کر استعمال کرتے رہو, استعمال کرتے رہو, دوسروں کے دلوں کو دکھاؤ نہیں. آج یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے, پھر اس کو یہ والی نعمت موافق بھی نہیں آتی. اور آج یہی چل رہا ہے, اب دیکھ لیں سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے, یوٹیوب پر کیا ہو رہا ہے, ٹک ٹاک پر کیا ہو رہا ہے, فیس بک پر کیا ہو رہا ہے, ہر ایک دوسرے کو نیچے دکھانے کی فکر میں ہے. میں نے پیسہ کہاں سے کمایا, یہ یوٹیوب سے کمایا, یوٹیوبر ہے بڑا, ہر ایک یوٹیوبر بننے کے چکر میں ہے. یہاں تو بڑے بڑے آ رہے ہیں, جوان بھی ہیں, بچے بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں, مرد بھی ہیں, کہ ہم دنوں کے اندر امیر بن جائیں, ہم بھی ایسا ہو جائیں. وہ اپنا گھر دکھا رہا ہے, یہ دیکھو میرا گھر, میں صبح اٹھ کر یہ کھاتا ہوں, یہ اب میں چائے پینے جا رہا ہوں, اب میں آئس کریم لینے جا رہا ہوں. افتف ہے تمہارے اوپر, افسوس ہے تمہارے اوپر. اگر دیکھنا تھا اپنے محبوب کی زندگی کو دیکھتے کہ محبوب صبح اٹھ کر کیا کیا کرتے تھے, محبوب کی زندگی کا بھی پتا ہے, اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی پتا ہے, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی پتا ہے کہ صبح اٹھ کر کیا کیا کرتی تھی, ان کی زندگی کیسے گزرتی تھی. ان کے بارے میں تو علم نہیں اس نالائق انسان پر جو اللہ سے بھی دور ہے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی دور ہے, جس کی شکل و صورت بھی حضور جیسی نہیں, جس کے اعمال بھی وہ نہیں. ہم اس کو دیکھ دیکھ کر سمجھ رہے ہیں کہ یہ بڑا دنیا کے اندر بڑا زبردست لکی آدمی ہے. یہ لکی نہیں ہے, یہ پتہ تب چلے گا جس دن آنکھ بند ہوگی کہ لکی کون تھا, کامیاب کون تھا, کون کامیاب ہوا. آج یہ سب کچھ دکھا کر ہمارے ذہنوں کو معاف کیا جا رہا, معاف کہ دیکھو یہی چیز ہے مادیت, اور یہی دجالی نظام کی ابتدا ہے. دجالیت یہی ہے, جب انسان کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھ جائے گی پیسہ دولت دنیا, تو دجال پیسہ دکھا دکھا کر, دنیا دکھا دکھا کر لوگوں کو اپنے اوپر ایمان لانے پر مجبور کرے گا. نعوذ باللہ کافر ہو جائیں گے لوگ اس کو دیکھ کر, اس کو خدا ماننے پر مجبور ہو جائیں گے نعوذ باللہ. لیکن وہ بندہ اس وقت بھی اڑا رہے گا کہ جو اب بھی مادیت پر نہیں ہے, جس کی نظر صرف اللہ کی ذات پر ہے. یہ ساری چیزیں وہی ہیں, یہ آپ یہ نہ سمجھے کہ معمولی کام چل رہا ہے, معمولی نہیں ہو رہا, یہ سب کچھ اس لیے دکھایا جا رہا ہے. تھوڑے تھوڑے کاموں پر پیسے مل رہے ہیں اس لیے کہ بساؤ ان سب کو یہاں پر اور ان کو دنیا کے چکروں میں لگا دو. آج صبح سے شام تک کیا ہو رہا ہے گھروں میں, ہماری زندگی کس کے پاس گزرتی سوچا جائے. آپ کو پتا ہے, آپ اگر دکانوں پر بھی چلے جائیں, بازاروں میں بھی چلے جائیں, وہاں پر جو بندہ فرصت سے کھڑا ہے وہ کیا کر رہا ہے, قرآن کی تلاوت کر رہا ہے, تسبیحات کر رہا ہے, یا پھر وہ اپنے موبائل میں مشغول ہے, وہ اپنے موبائل میں یوٹیوب پر ہے, وہ اپنی تصویریں لگا لگا کر دوسروں کو دکھا رہا ہے میں کہاں ہوں, اسی چکر میں ہے. صبح سے شام اور شام سے صبح ہوتی ہے, زندگی یوں ہی تمام ہوتی ہے. رب تعالیٰ تو فرما رہے ہیں لا یسبون, دونوں برابر نہیں ہو سکتے. وہ کیا سمجھتے برابر, نہیں نہیں برابر نہیں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا بھی یہی واقعہ ہے, تشریف لائے. کون ہے یہ؟ نبیوں کے سردار ہیں, یہ اللہ کے محبوب ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی نرم بستر نہیں ہے, کھجور کی چٹائی پر آرام فرما رہے تھے. جب اٹھ کر بیٹھے تو دیکھا کہ آپ کے جسم اتھر پر کھجور کی چٹائی کا نشان ہے. آج تو ہمیں تو نشان نہیں پڑ رہا کوئی بھی, ہمارے لیے نرم بستر ہے. جس محبوب کے امتی ہیں اس محبوب کی کیفیت کیا ہے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, عرض کیا آپ ہمیں حکم دیں تو ہم آپ کے لیے بستر بنا دیں. فرمایا مجھے اور دنیا کا آپس کا کیا تعلق, میرا دنیا سے کوئی تعلق نہیں, میرا دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں تو دنیا میں اسی طرح ہوں جس طرح ایک سوار ہے, سوار وہ کسی منزل کی طرف چلا جا رہا ہے, راستے کے اندر اس نے آرام کرنا ہے, درخت دیکھا کہ اس کے نیچے سایہ ہے, وہاں آ کر لیٹ جاتا ہے. وہ کسی بستر کا انتظام نہیں کرتا, وہ کسی آسائش اور آرائش کا انتظام نہیں کرتا. کچھ دیر لیٹ جاتا ہے, نیند آ جاتی ہے, تھکن اترتی ہے, دوبارہ بیٹھ کر سفر شروع کر دیتا ہے. فرمایا ہمارا تو سفر ہے, میرا تو دنیا سے اتنا ہی تعلق ہے.
محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں گھر میں دو ماہ گزر جاتے لیکن گھر کے اندر چولہا نہیں جلا کرتا تھا، فاقوں پر فاقے ہیں. اور اب ہماری کیفیت کیا ہے؟ اعلیٰ سے اعلیٰ، نرم سے نرم بستر، تب بھی زبان پر شکر نہیں آتا، تب بھی رب کی فرما برداری نہیں آتی. ایک ایک وقت میں ایک کھانے نہیں، دو دو تین تین ڈشیں ہمارے پاس، تب بھی زبان سے شکر نہیں نکلتا، تب بھی بات کرتے ہیں تو یہی مہنگائی کا رونا اور بے روزگاری کا رونا اور یہ رونا کہ ہمارے پاس ہے کیا. ارے محبوب کی زندگی تو دیکھ لیتے جن کے ہم نام لیوائیں، کل قیامت والے دن ہم نے کہاں جا کر کھڑا ہونا ہے؟ وہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے کیا پسند کر کے گئے ہیں؟ ان کی کیفیت کیسے گزری؟ کبھی یہ تھوڑا سا انسان جب بستر پر لیٹ کر سوچ لیا کرے. تو دل میں احساس پیدا ہوگا کہ ہم تو بہت ہی نعمتوں کے اندر ہیں لیکن اتنے بڑے نافرمان بھی ہیں. کل قیامت والے دن کیا جواب دیں گے؟ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. یہ دنیا کی چار روزہ زندگی جس پر ہم اکڑ رہے ہیں، فخر کر رہے ہیں، اترا رہے ہیں، دکھا رہے ہیں لوگوں کو میرے پاس یہ ہے، میرے پاس یہ ہے، اس دنیا کہ دنیا چند روزہ پتہ نہیں میرے اور آپ میں سے کب کس کا وقت آ جائے، نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی تو رہ جائے تکتی کھڑی کی کھڑی. کیا دنیا میں سے ایک چیز، ایک رتی برابر، ایک پیسہ میرے اور آپ کے ساتھ جانے والا نہیں ہے. یہ نرم بستر، یہ گرم بستر اور یہ ٹھنڈی کرنے والی مشینیں، اے سیاں، یہی رہ جانا، سب کچھ یہی رہ جانا ہے. اکیلے جانا پڑنا ہے قبر میں، وہاں کوئی ٹھنڈک کا انتظام نہیں، وہاں کوئی روشنی کا انتظام نہیں، وہ انتظام یہیں سے ہمیں لے کر جانا ہے. اس لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا، میرے اولیاء میں سے میرے نزدیک قابل رشک بندہ کون ہے؟ حضور کو کس پر رشک آ رہا ہے؟ میرے ساتھیوں میں سے، میرے دوستوں میں سے میرے نزدیک قابل رشک بندہ وہ ہے جس میں یہ صفات پائی جائیں. ارشاد فرمایا کہ جس کے پاس مال کم ہو، بوجھ کم ہے، بوجھ کم ہو، مال کم ہے ہلکا رہے گا، جتنا مال زیادہ ہے اتنا بندہ پھنسے گا. مال زیادہ ہونا ہم سمجھتے ہیں مال بہت ہے، آگے حدیث آنے والی ہے، حضور نے فرمایا اکثر مال والے ان کو مال کا حساب دینے میں وقت لگ جائے گا، یہ غریبوں سے 500 سال کے بعد جنت میں جائیں گے. 500 سال وقت لگے گا. جس کے پاس کچھ نہیں وہ یہ نہ سمجھے کہ میرے پاس نہیں. ارے آپ کے پاس ایمان ہے، اللہ کی فرما برداری اگر آپ کے پاس موجود ہے تو پھر آپ کو اپنے اوپر دیکھنا چاہیے کہ رب نے مجھے کتنی بڑی مالداری عطا فرما رکھی. اس لیے کم مال والا نمبر ایک فرمایا. دوسرا، جس کا نماز میں بڑا حصہ ہو، فرائض بھی پڑھتا ہے، واجبات بھی کرتا ہے، نوافل کا بھی اہتمام ہے، نماز میں بڑا حصہ ہے، نمازوں کی طرف بڑی توجہ ہے، اور اپنے رب کی عبادت بڑی اچھی کرتا ہے، بڑی اچھی کرتا ہے، اور صرف لوگوں کے سامنے نہیں، اطاعہ فی السر، وہ چھپ کر بھی اللہ کی عبادت کرتا ہے، گھر میں تنہائی میں، خلوت میں، کمرے میں اکیلا ہو کر، وہ یہ نہیں کہ موبائل کی گندگیوں اور حرام کاریوں کے اندر چلا جاتا ہے، وہ اپنی خلوت اور اپنی تنہائی اپنے رب کے حوالے کر کے اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس کی تنہائی بھی اللہ کے لیے، اس کی تنہائی بھی اللہ کے لیے، اور لوگوں میں چھپا ہوا ہے، لوگوں میں چھپا ہوا ہے، لوگوں کو نہیں معلوم یہ اللہ کے یہاں کتنا مرتبہ ہے. لوگ اشارہ نہیں کرتے، او یہ دیکھو یہ بڑا نیک بندہ جا رہا ہے، انگلیوں سے اس کی طرف اشارہ بھی نہیں کیا جاتا، چھپا ہوا شخص ہے اور لوگوں کو پتا بھی نہیں، اور رزق اس کا برابر سرابر ہے، بس برابر سرابر اتنا ہے جس سے عزت کے ساتھ روٹی کھا لیتا ہے، برابر سرابر. فرمایا اس نے اس پر صبر کیا، پھر آپ نے چٹکی بجائی، یوں بجائی، یوں چٹکی بجائی، فرمایا اس کی موت آئی، اس پر رونے والے بھی کم ہیں، اس کی میراث بھی کم ہے، یہ بندہ میرے نزدیک سب سے زیادہ قابل رشک ہے. حضور کس کو کہہ رہے ہیں کہ اس کا میراث بھی کم ہے، تقسیم کے کوئی رپڑ ہی نہیں ہے کہ اتنا اتنا مال چھوڑ کر گیا اب پیچھے جھگڑے کھڑے ہو جائے، نہیں کچھ بھی نہیں ہے. رونے والی ابھی کم ہے کیونکہ روتا رویا اس پر جائے گا تو مال والا ہوگا، جو بےچارا کچھ چھوڑ کے نہیں جائے، کوئی آتا ہی نہیں اس کے گھر میں، تعزیت کرنے کے لیے نہیں آتے کہ مر گیا تو جائے، نہ اس بندے کا دنیا میں پہلے پتا تھا نہ آپ پتا ہے، لیکن اللہ کیا بڑی قیمت رکھتا ہے. ایک حدیث میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس آدمی نے صبح کی، اب مالداری دیکھیے آپ کے پاس اگر یہ تین چیزیں موجود ہیں جو حدیث میں حضور نے فرمائی، تو پھر فرمایا دنیا اس بندے کو ساری کی ساری جمع کر کے دے دی گئی ہے، اور الحمدللہ
ہم میں سے ہر آدمی اگر دیکھے گا اس کو یہ تین نعمتیں اس کے پاس روزانہ موجود ہیں. شکر کرنا چاہیے. کیا ارشاد فرمایا؟ ارشاد فرمایا جو بندہ صبح کرے ایسے حالت میں کہ وہ اپنے گھر میں امن میں ہے, خوف نہیں ہے, ڈر نہیں ہے, امن میں ہے. نمبر دو فرمایا جسمانی اعتبار سے بھی صحت مند ہے, بیماری کوئی نہیں ہے, بیماری کوئی نہیں ہے. اور ایک دن کا کھانا بھی اس کے پاس موجود ہے, ایک دن کا کھانا بھی اس کے پاس موجود ہے. فرمایا یہ تو ایسا ہے کہ دنیا ساری کی ساری اس کو جمع کر کے دے دی گئی ہے. سبحان اللہ, کیا بات ہے, ساری دنیا جمع کر کے دے دی گئی. ہم سمجھتے اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, ایک دن کا کھانا ہے اس کے پاس تو, لیکن اس کو جو نعمت ملی ہوئی ہے, امن کی نعمت اور جسمانی صحت کی نعمت, اور اس کے ساتھ آج کا اس کے پاس اگر مال موجود ہے بس بہت کافی ہے. ہمارے پاس تو آج کا کیا سال سال کا انتظام موجود ہوتا ہے, تو پھر اس کو کیا اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے. ہمارے پاس تو جسمانی نعمت بھی ہے, صحت کی نعمت بھی ہے, امن کی نعمت بھی ہے, گھر کی نعمت بھی ہے, ارے پر نہ جانے کتنے کتنے دنوں کے کھانے کی نعمت بھی ہے, گھر میں راشن مہینے مہینے کا پڑا ہوا ہے. تو پھر تو وہ کتنا فرما بردار بنے, وہ کتنا رب تعالیٰ کے احسان مند ہو, وہ کتنا اللہ کا شکر گزار بنے. مجھے اور آپ کو تو غور کرنا چاہیے. یہ اس آدمی کے لیے جس کے پاس ایک دن کا کھانا, ایک دن کی روزی, ایک دن کی غذا, اس کے لیے ساری دنیا جمع کر دی گئی, اور جس کے پاس مہینے مہینے کا راشن, اس کے لیے کیا کچھ جمع کر کے دے دیا گیا. کبھی غور تو کرے بندہ. یہ محبوب کبریا خاتم الانبیاء جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا کیا فرمانے مبارک ہیں, آنکھیں کھول دینے والے. دل کی آنکھیں کھل جائیں اور کھل گئیں تو سبحان اللہ, اس کی دنیا بھی بن گئی اور آخرت بھی بن گئی. اس لیے حدیث شریف میں ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ سب سے پہلے نعمتوں کے بارے میں سوال کریں گے. آج ہم چاہتے ہیں نا میرے پاس نعمت زیادہ ہو, زیادہ نعمت والوں سے زیادہ سوال ہوں گے, اور ہم جس کو نعمت ہی نہیں سمجھتے. فرمایا اللہ فرمائیں گے میں نے تجھے جسمانی صحت نہیں دی تھی, جواب دے ذرا اس کا, یہ کہاں کی تم نے, اور میں نے تجھے ٹھنڈا پانی سے سیراب نہیں کیا تھا. کتنی صبح سے شام کتنی گرمیاں آ گئیں اور اللہ ٹھنڈا پانی دے رہے ہیں, کیا یہ نعمت کم ہے؟ یہ کون سی نعمت شمار کروائے جس طرف توجہ ہی نہیں. اس کے بارے میں بھی سوال ہے, نعمتوں کے بارے میں سوال. تجھے نعمت دی تھی کیا کیا؟ ہم تو نعمتوں میں نہا رہے ہیں ہم, اتنی نعمتیں شمار نہیں کی جا سکتی. ارے صبح سے شام تک زندگی تو پھر الحمدللہ کی سوا کسی اور چیز میں گزرنی نہیں چاہیے. ہماری زندگی تو یوں ہو نا کہ ہم الحمدللہ کی رٹ لگا دیں. ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جو بندہ دنیا سے بے رغبتی کرتا ہے اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ فرمایا اللہ تبارک و تعالی حکمت کی باتیں اس کے دل میں ڈال دیتے ہیں, حکمت کی باتیں اس کے دل میں ڈال دیتے ہیں. جب حکمت کی باتیں اس کے دل میں ڈال دیتے ہیں تو اب اس کی زبان سے وہ حکمت کے موتی نکلتے ہیں. وہ حکمت کے موتی مغلظات نہیں نکلتے, گالیاں نہیں نکلتی, دوسروں کی ماں بہن ایک کرنے کی گالی نہیں نکلتی. آج تھوڑا سا غصہ کیا آ جائے تو زبان ہی ہل جاتی ہے. چہرے پر سنت رسول ہے, یہ عورت بڑی نیک بظاہر ہے, نمازی ہے, ہاتھ میں تسبیح ہے, اور جب غصہ آیا تو گالیوں کی وہ بچھاڑ ہوتی ہے. انسان سمجھتا ہے یہ انسان ہے یا یہ شیطان ہے, یہ کیا چیز ہے؟ ہم تو اس کو فرشتہ سمجھ رہے تھے, یہ نکلا کچھ اور. کبھی غور کریں اپنی زندگی میں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اس کی زبان سے اللہ حکمت کے موتی نکالتے ہیں, اور اس کو دنیا کی بیماری بھی دکھا دیتے ہیں کہ دنیا کی بیماری ہے کیا, یہ دنیا کی محبت. اس کو دنیا کی بیماری کا پتہ بھی چل جاتا ہے اور اس کی دوا کا بھی پتہ چل جاتا ہے, اس کی دوا کا پتہ چل جاتا ہے یہ ہے کیا. اور اللہ تبارک و تعالی اس کو دنیا سے ایمان کی سلامتی کے ساتھ لے کر آخرت کی طرف لے جاتے ہیں, یہ بندہ کامیاب ہے. اس لیے پہلی بات آ گئی, دنیا کے اندر بے رغبتی اختیار کرو, دنیا ہو ہاتھ میں جیب میں نہ ہو. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے افلاحا, تحقیق کامیاب ہو گیا. کون کامیاب ہوا؟ کامیابی کا معیار دیکھیے, کامیاب ہو گیا یعنی جس کی دنیا اور آخرت دونوں بن گئی. کامیابی کا لفظ یہ ہمارے نزدیک معمولی سا ہے, قرآن کریم کا جو لفظ فلاح ہے یا عربی کا لفظ فلاح اس کا ترجمہ نہیں ہے. ہر قسم کی کامیابی اس بندے کو ملے گی. کون ہے وہ؟ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جس کے دل کو ایمان کے لیے چن لیا. الحمدللہ ہمارے دل کو ایمان کے لیے چن لیا, ایمان موجود ہے. لیکن آگے دیکھیں, اور اس کا دل سالم ہے, اس کے دل کے اندر حسد نہیں ہے, کینہ نہیں ہے, بغض نہیں ہے, اس کا دل صاف ستھرا ہے, قلب سلیم ہے, صاف ستھرا دل, بلا چنگا دل, اس کی زبان سچ بولتی ہے, اور اس کی روح مطمئن ہے. مطمئن کیوں ہے؟ اللہ کا ذکر کرتی ہے, ذکر کر کے مطمئن ہو جاتا ہے, ذکر کرنے والا ہے, اور اس کی طبیعت بالکل سیدھی سیدھی ہے, اور اس کے کان سننے والے ہیں,
کان سے جو بات سنتا ہے تو وہ صرف ایک کان سے سن کر نکال نہیں دیتا، سننے والے یعنی اس پر عمل کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے کہ ادھر کان سے سنا ادھر عمل کیا، اور اس کی آنکھ دیکھنے والی ہے یعنی اس کی آنکھ دیکھ جو رہی ہے اس سے عبرت پکڑتی ہے، جو جو واقعات نظر آتے ہیں اس کو دیکھ کر اس سے عبرت پکڑتی ہے. فرمایا اس کے کان یہ کیو ہیں، کان کیو ہیں، کان کے ذریعے سے بات دل تک پہنچتی ہے، اور آنکھیں یہ بات کو دل کے اندر مضبوط کرنے والی ہیں. یہ بندہ فرمایا کامیاب ہے جس کا دل اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح کا بنا دیا ہے، یہ کامیاب. اپنے دل کا جائزہ لینا چاہیے کہ ہمارے دل کی کیفیت کیا ہے، اس میں دنیا بھری ہوئی ہے یا آخرت ہے. اور ایک حدیث میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دنیا طلب کی، حلال دنیا، حرام کی بات ہی نہیں ہے، بڑی توجہ کی طرف ہے، حلال کی بات آ رہی ہے، حلال مانگی، کس لیے مانگی؟ حلال آئی تاکہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، اس لیے مانگی تاکہ میں اپنے گھر والوں کو خرچہ ادا کرتا رہوں، اس لیے مانگی تاکہ میرے اڑوس پڑوس پر میں مہربانی کرتا رہوں، دیکھوں ان کو ضرورت ہے ان کی ضرورتیں پوری کرتا رہوں. فرمایا اللہ سے یہ ملے گا قیامت کے دن، اس حال میں ملے گا اس کا چہرہ چودویں کے چاند کی طرح چمکتا ہوا ہوگا. سبحان اللہ. کما رہے ہیں ہم روزانہ، حلال کما رہا ہے، نیت کیا کر لے؟ نیت یہ کر لے اس لیے کما رہا ہوں تاکہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، اس لیے کما رہا ہوں تاکہ اپنے گھر والوں کا خرچہ پورا کر لوں، اس لیے کما رہا ہوں دائیں بائیں اڑوس پڑوس میں مجھے پتہ چلے کسی کو ضرورت ہے اس کی مدد کروں. تو سبحان اللہ، یہ قیامت کے دن اللہ سے ملے گا تو چہرہ چودویں کے چاند کی طرح چمکتا ہوا ہوگا. اور کیا چاہیے؟ اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس نے دنیا طلب کی، حلال ہے، حلال دنیا لی، لیکن اس لیے پیسہ زیادہ آ جائے، یہ جو دماغوں میں بھر گیا، زیادہ پیسہ، زیادہ پیسہ، اس لیے تاکہ دوسرے پر فخر کروں، دوسروں کو دکھاؤں دیکھو آج نئی گاڑی لے لی، یہ اللہ سے ملے گا اس حال میں کہ اللہ اس پر سخت ناراض ہوں گے. حلال کمایا لیکن نیت خراب تھی، اس کی وجہ سے اس کی پکڑ ہے. آپ اندازہ لگاؤ یہ دنیا کیا بیچتی ہے، جس چکر میں آج دنیا پوری گھوم رہی ہے، یہ سب کچھ یہی ہو رہا ہے. پورا پاکستان آپ کو نظر آئے گا اسی چکر میں، جس جس کو دیکھ لو، وہ یوٹیوبر بننے کے چکر میں، وہ ٹک ٹاکر بننے کے چکر میں کہ بس یہاں سے پیسہ آ جائے میرے پاس اور میں دنیا کو دکھانا شروع کر دوں. اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرمایا دنیا یہ چلی جا رہی ہے اور آخرت چلی آ رہی ہے، دنیا چلی جا رہی ہے، آخرت چلی آ رہی ہے، اور ہر ایک کے بیٹے ہوتے ہیں، یعنی ہر ایک کے بندے ہیں، کچھ دنیا کے لوگ ہیں، کچھ آخرت کے لوگ ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم آخرت والے بن جانا، دنیا والے مت بننا. فرمایا آج کا دن عمل کا دن ہے، حساب کا دن نہیں، اور کل حساب کا دن ہے، عمل نہیں ہوگا. آج ہمارے پاس کرنے کو بہت وقت ہے، آج جو کر لیا یہی اور آخرت کے لیے جنت بنانے والا ہے. ایک حدیث میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پوچھا گیا لوگوں میں سب سے افضل کون ہے، آپ نے دو باتیں فرمائی، فرمایا مخموم القلب وصدوق اللسان، وہ آدمی جو مخموم القلب ہو اور جس کی زبان سچی ہو. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، زبان کا سچا ہونا تو ہمیں معلوم ہے، مخموم القلب کیا ہوتا ہے، یہ کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی چند باتیں بیان فرمائی. فرمایا مخموم القلب کون ہوتا ہے؟ نمبر ایک، فرمایا وہ بندہ جو پاک ہو، پرہیزگار ہو، النقی التقی، پاک ہو، پرہیزگار ہو، لا اسما علی، اس کے ذمے کوئی گناہ نہ ہو، ولا بغیا، اور اس نے حد سے تجاوز نہ کیا ہو کہ کہیں ظلم کیا، ولا غلا ولا حسدا، اس کے دل میں کینہ اور حسد بھی نہ ہو، یہ بندہ مخموم القلب ہے. اور جو بندہ مخموم القلب اور سچی زبان رکھنے والا ہے، یہ بندہ لوگوں میں سب سے افضل ہے. ایک حدیث میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم کسی آدمی کو دیکھو کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے اس کو دنیا سے بے رغبت ہی دے رکھی ہے، دنیا سے بے رغبت ہے، کم بولتا ہے، زیادہ نہیں بولتا، آج زیادہ بولنا فخر سمجھا جاتا ہے، یہاں حدیث میں کیا آ رہا ہے، کم بولتا ہے، زیادہ نہیں بولتا، کام کی بات کرتا ہے صرف، کم بولتا ہے. فرمایا اس کے قریب رہا کرو، اس کے قریب رہا کرو. کیوں؟ اس لیے فرمایا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے دل میں حکمت کی باتیں ڈالی جاتی ہیں، وہ حکمت کی باتیں کرے گا. اور آج اس کے الٹ ہو رہا ہے. اس لیے عرض کر رہا ہوں یہ مادیت کا کیا دور ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں. اور ایک اور حدیث میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا قرآن کریم کی اس آیت کے مطابق جو قرآن کریم میں آئی، فمن یرید اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام، اللہ جس کو ہدایت دینے کا ارادہ فرماتے ہیں اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب نور کسی کے سینے میں داخل ہوتا ہے تو سینہ کھل جاتا ہے. عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی علامت ہے کوئی؟ کیسے پتا چلتا ہے سینہ کھل گیا، اوپر سے تو نظر نہیں آ رہا. آپ نے تین باتیں ارشاد فرمائی، وہ تین باتیں غور کرنے کی ہے. فرمایا ہاں
اس کی علامات ہیں. التجافی من دار الغرور غرور والانابۃ الی دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزولہ. پہلی علامت کیا ہے؟ دھوکے کے گھر سے دل کا اچاٹ ہو جانا. یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے, یہ دھوکہ ہی تو ہے. کمایا ہم نے, سب کچھ کیا, مرنے کے وقت پیسہ ایک بھی ہمارے ساتھ گیا, ہماری دکان نے ہمارا ساتھ دیا. جن کے لیے کمایا انہوں نے کیا کیا؟ مہربانی کی, کفن دے دیا, قبر میں ڈال کر آ گئے. لیکن قبر میں ساتھ رہنے کے لیے تو کوئی تیار نہیں ہے نا, سب ختم ہو گیا, دھوکا ہے. جن کے ساتھ جن کو سمجھتے تھے ان کے لیے میں صبح سے شام ایک کر دیا, اور شام کو پتا چلا یہ ان میں سے کوئی بھی میرا نہیں تھا, میرا تو صرف اللہ ہی تھا جس کو میں نے راضی ہی نہیں کیا. تو دھوکے کے گھر سے دل کا اچاٹ ہو جانا, اور آخرت کے گھر کی طرف دل کا متوجہ ہو جانا, آخرت کی طرف توجہ ہو جائے. اور میں نے عرض کر دیا اس کا مطلب نہیں دنیا چھوڑ دو, دنیا کما سکتے ہیں لیکن دل اللہ کی طرف لگا رہے. یہ دل میں مولا ہو, دل میں دنیا نہ ہو, دل میں صرف اللہ, اللہ تبارک و تعالی کی محبت. اور تیسری بات ارشاد فرمائی, موت کی تیاری کرے موت کے آنے سے پہلے. فرمایا یہ بندہ ہے جس کو دیکھو یہ تین باتیں جس کے اندر پائی جاتی ہیں, اس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے, یہ وہ بندہ ہے. یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں واضح کر کے بتا دیا دنیا کی حقیقت. دنیا کی حقیقت ہے کیا؟ کچھ بھی نہیں. ایک مچھر کے پر کے برابر بھی اس کی حقیقت ہوتی تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی نہ دیتے. اتنی بھی حقیقت نہیں ہے جس دنیا کے پیچھے آج ہم ساری زندگی گزارتے چلے جا رہے ہیں, اور آگے جو اربوں خربوں سالوں والی زندگی آنے والی ہے اس کی طرف توجہ ہی نہیں. وہ زندگی بڑی عمدہ ہے, وہ زندگی ایسی ہے جس میں کبھی موت آنے والی نہیں. اس کی نعمتیں پائیدار ہیں, ہمیشہ ہمیشہ کی ہے, جو ایک مرتبہ مل گئی کبھی ختم نہیں ہونے والی. اور پھر وہ نعمتیں بڑھ بڑھ کر ملنے والی. ایک اگر وہاں پر ہم نعمت کو استعمال کریں گے, اگلی مرتبہ اس نعمت کو استعمال کریں گے تو پہلے والی نعمت کے مقابلے میں اب اس کا ذائقہ ہی بدل جائے گا. یہ اللہ تعالی کی طرف سے مہربانی ہے. اس لیے اس کے ساتھ متوجہ کیا گیا کہ جو ایمان لانے والے اعمال صالحہ کرنے والے ان کی تو مہمان نوازی ہوگی. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو انہی لوگوں میں شامل فرما دیں, آمین. جنت میں دخول اولی فرما دیں, ایمان والی زندگی اور ایمان ہی پر اللہ موت عطا فرما دیں. بڑی اہم چیز ہے, مانگنے والی چیز ہے اللہ تعالیٰ سے, اور اپنی زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے. کچھ نہیں ہے, سب کچھ دھرے کا دھرا رہ جانا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں اپنی آنکھوں سے. لیکن اس وقت جتنا زور لگایا جا رہا ہے نا اس دنیا کو ہمارے دل میں گھسیڑنے کے لیے, بٹھانے کے لیے, اتنا ہی زور ہمیں اس کو نکالنے کے لیے لگانا پڑے گا, تب جا کر کام بنے گا. پیسے پیسے کی بات نہیں ہونی چاہیے, اللہ اور اس کے رسول کی بات ہونی چاہیے. بتانا چاہیے اپنے گھروں میں بھی جا کر کہ اللہ کے رسول نے زندگی کیسے گزاری, حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کی زندگیاں کیسی تھیں, انہوں نے زندگیاں کیسے گزاری, بتایا جائے. یہ دنیا کی نعمت استعمال کرو یا اللہ, اس سے بڑھ کر جنت میں عطا فرما دیجئے گا, اس سے بڑھ کر جنت میں دے دیجئے گا, پھر ہے کام. اور ساتھ آخر میں فرمایا کہ ہم اس بڑے عذاب سے پہلے دنیا میں بھی چھوٹا عذاب دیتے ہیں. کیوں دیتے؟ شاید کہ بندہ لوٹ آئے. یہ جو تکلیفیں آتی ہیں نا ہمیں, پریشانیاں آتی ہیں, مصیبتیں آتی ہیں, یہ جو کانٹے لگتے ہیں آ کر دنیا کی زندگی میں, لگتے رہیں گے, یہ ختم نہیں ہونے. یہ یاد رکھیے, دنیا دنیا ہے لیکن فرق ہے. یہ کانٹا اگر لگ رہا ہے, تکلیف آئی, پریشانی آئی, مصیبت آئی, اور یہ بندہ اللہ سے دور نہ ہوا اور اللہ کے قریب ہو گیا اور اللہ سے مانگنے والا بن گیا, رب کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا بن گیا, یا پہلے اللہ سے دور تھا بیماری کی وجہ سے اللہ کے قریب آ گیا, پہلے گناہوں میں تھا اب فرما برداری میں آ گیا, یہ مصیبت تکلیف اس کے لیے رحمت بن کر آئی ہے, اس نے اس کو اپنے رب سے اور زیادہ جوڑ دیا ہے. یہ رحمت ہے, یہ عذاب نہیں ہے. عذاب کیا ہے؟ عذاب اس کے لیے کہ جس کی زندگی میں تکلیف آنے سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا, سوچتا ہی نہیں کیوں آئی, صبح سے شام تک تکلیف میں ہے, زندگی بدل ہی نہیں رہی, رب کے در پر آ ہی نہیں رہا, نمازیں پہلے بھی نہیں تھی اب بھی نہیں ہے, تلاوت پہلے بھی نہیں تھی اب بھی نہیں ہے, اللہ کے حکم پر پہلے بھی عمل نہیں تھا اب بھی نہیں ہے. یہ اس کے لیے یقیناً عذاب بن کر آیا ہے, عذاب ہے, یہ عذاب ہے. اور کچھ لوگ اور اونچے ہوتے ہیں, اعلیٰ درجات والے ہوتے ہیں, ان کے تو درجات کی بلندی ہوتی ہے, وہ تو پہلے سے اللہ کے فرما بردار ہیں, جو پہلے سے اللہ کے فرما بردار نیک لوگ بزرگ ہاں, جو ان پر بھی تکالیف آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, لیکن اس وقت بھی ان کی توجہ اللہ ہی کی طرف ہوتی ہے, پہلے بھی توجہ اللہ ہی کی طرف تھی, اور اس سے ان کے درجات کو اور اللہ بلند فرما دیتے ہیں. اور اس کی علامت یہ, ایسی کیفیت میں ان کے دل میں ذرہ برابر کوئی بات نہیں آتی, دل غم پروف ہوتا ہے, دل میں غم جاتا ہی نہیں, تکلیف جاتی نہیں, دل آرام سے مزے میں رہتا ہے, دائیں بائیں سے تکلیفیں گھوم گھام کر چلی جاتی ہیں, یہ اپنے مولا کے ساتھ اپنا دل لگا کر بیٹھا ہی رہتا ہے, اس کو پتا ہی نہیں چلتا.
تو اب اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. اس لیے اس میں دو سبق بتائے گئے. یہ نہ سمجھے کہ حرام کمانے والا حلال کمانے والا برابر ہے، نہ فرمانی کرنے والا فرما برداری کرنے والا برابر ہے، نمازیں نہ پڑھنے والا پڑھنے والا برابر ہے، نہیں نہیں، پردہ کرنے والی عورت نہ پردہ کرنے والی عورت برابر ہے، نہیں ایسا نہیں ہے. زبان کی اچھی عورت اور زبان کی بری عورت دونوں برابر ہے، نہیں نہیں برابر نہیں ہے. موت میں بھی بڑا فرق ہے، موت میں بھی بڑا فرق ہے. اور موت کی سختی کا اگر پتہ چل جائے تو پھر پتہ چل جائے گا زمین و آسمان کا فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے. یہ تو چھپا کے رکھی ہوئی ہے کہ اس وقت کیا سختی ہوتی ہے، اس وقت کیفیت کیا ہوتی ہے، اور اس کے بعد کی زندگی وہ معلوم ہے. جنت اور جہنم دونوں کے راستے الگ الگ ہیں. اس لیے مجھے اور آپ کو وہ راستہ اپنانا ہے جو جنت کی طرف جانے والا ہے. دنیا کی تکلیف سہ لیں، دنیا کچھ کم آ جائے کوئی مسئلہ نہیں، دنیا کا کچھ نقصان ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں، آخرت کا نقصان نہیں ہونا چاہیے. اللہ کا حکم نہیں ٹوٹنا چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں ٹوٹنا چاہیے. دنیا چھوٹ جائے، دنیا ٹوٹ جائے، رب کا حکم نہ ٹوٹے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہ چھوٹے. بس یہ ہونا چاہیے، یہ دل میں آ گیا کام بن گیا. اس نے اپنا دنیا کا نقصان کیا ہے نا، یہ نہ سمجھے کہ یہ ایسے ہی ہو گیا. نا نا، اس کے بدلے میں اللہ اپنی محبتیں دینے والے ہیں، اس کے بدلے میں اللہ اس کے دل کو مالداری سے بھرنے والے ہیں، اس کے بدلے میں اللہ اس کے فقر کو ختم کرنے والے ہیں جس نے ایسا کیا ہے. اس لیے ہمیں ترجیح اللہ کے حکم کو دینی ہے، دین کو دینی ہے، دین کو آگے رکھنا ہے. دنیا کا تھوڑا بہت نقصان ہوتا ہونے تو کوئی مسئلہ نہیں، کم آئے دنیا کوئی مسئلہ نہیں ہے، دنیا تو چلی جانی ہے، یہ تو چلی جانی ہے. اور جو کچھ اللہ دے رہا ہے وہ بھی بہت بڑھ کر دے رہا ہے. یہ تو دنیا چند روزہ ہے، 30, 40, 60, 70, 80 سال, 100 سال، لیکن اس کے بعد جو زندگی ہے وہ اصل ہے. لیکن جس نے دنیا آگے کر دی آخرت پیچھے کر دی، بڑا نقصان کر دیا. اس کی دنیا بھی برباد ہے، آخرت بھی برباد ہے، اللہ اس پر ناراض ہے. وہ دنیا میں اگرچہ بظاہر ایئر کنڈیشن کے اندر بیٹھا ہے، اگرچہ اس کے آگے پیچھے حجم و قدم ہے، اگرچہ اس کی گاڑیاں ہیں اور اس کی آڈر چل رہے ہیں، لیکن ہر وقت دل اور دماغ پر اللہ کا عذاب نازل ہو رہا ہے. کسی ایک وقت میں بھی وہ سکون میں نہیں رہے گا. ایسے لوگ گولیاں کھا کھا کر سوتے ہیں کہ ہمیں نیند نہیں آتی، نیند آ جائے بار بار بیدار ہوتے ہیں، بار بار بیدار ہوتے ہیں. بے سکونی بے چینی ان کے دلوں میں گھر کیے ہوئے ہوتی ہے، ان کو چین اور سکون نام کی چیزیں کبھی دیکھی ہی نہیں ہے. اور وہ بندہ جو رب کے اوپر اعتماد کر کے اللہ کے حکموں پر چل رہا ہے، ٹھیک ہے، پریشانی ہے، مالی اعتبار سے پریشان ہے، ہاتھ تنگ ہے، کھانے کے اعتبار سے پریشانی ہے، ہاں گھر کے اعتبار سے پریشانی ہے، مانگنی چاہیے کہ اللہ اس پریشانی کو بھی دور کر دے، لیکن وہ اس سے پریشان نہ ہو، وہ اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط سے مضبوط تر کرتا چلا جائے. بس یہ سبق ہے، مضبوط سے مضبوط تر کرتا چلا جائے. وہ جو پریشانی آئی، وہ تکلیف آئی، وہ میرے اور آپ کے لیے رحمت بن جائے، زحمت نہ بنے رحمت بن جائے، عذاب نہ بنے کہ وہ ہمیں اللہ کے قریب کرنے والی بن جائے اور اللہ سے مانگنے والوں میں ہم شامل ہو جائے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. يا اله العالمين، جار المراحمين، جاز الجلال والاكرام، ہم سب کا یہاں مل بیٹھنا قبول فرما لیجئے. مولا کریم، مولا کریم، آپ کے قرآن کو سنا، آپ کے فرمان کو سنا، آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو سنا، سب کے سب ہمارے دلوں میں اتار دیجئے. مولا کریم دلوں میں اتار دیجئے. آپ نے جو آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیاروں کی جو نشانیاں بیان کی، آپ نے جن کے بارے میں فلاح کی ضمانت دی، یا اللہ ان لوگوں میں ہمیں شامل فرما لیجئے. مولا کریم الہ العالمین، کسی کو محروم نہ فرما، محرومی کا لفظ ہماری زندگیوں سے نکال دیجیے. اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، کرم نوازی کا معاملہ فرما دے، رحم کا معاملہ فرما دے یا اللہ، خیر کا معاملہ فرما دے، عافیت کا معاملہ فرما دے، آسانی کا معاملہ فرما دے. ایمان والے اعمال پر جمع رکھ، جمع دیجئے، اور ایمان والی زندگی ہی پر دنیا سے اٹھا لیجئے. مولا کریم اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین، جو جو دعائیں آپ کے محبوب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، سب ہم سب کے حق میں قبول فرما. جن جن چیزوں سے پناہ مانگی، ان سب سے ہم سب کو پناہ عطا فرما. یا اللہ ہمارے دلوں کی کیفیت کو بدل دیجئے. دلوں کے اندر جو دنیا کمانے کا، دنیا جمع کرنے کا جذبہ ہے، اس کو بدل کر یا اللہ اپنی اشد محبت عطا فرما دے. یا اللہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، جاگنا سونا، یا اللہ ہماری ترجیحات سب بدل کر یا اللہ دین کو اول نمبر پر رکھنے کی توفیق عطا فرما دے. اپنی رضا نصیب فرما دیجیے، رضا والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے.
اللهم كل خير لكل مسلم ومسلم، اللهم ارحم امه محمد صلى الله عليه وسلم، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين، امين يا رب العالمين.